یہ کچھ ایسا ہے جو لڑکیوں پر صدیوں سے کامیاب رہا ہے. اب بتائیے بھی. سب سے پہلے تم یہ سیکھو. یہ کیا ہے؟ یہ ہے ڈھنکا چکا ڈھنکا چکا ڈھنگ. اب بیری کے بیر ادھر پھینکو. نہیں تم بیر پھینکو تو صحیح, تمہارے پیچھے ہی کچھ لگے ہوئے ہیں, ایک توڑو اور پھینکو. تم ڈرو مت, میں ہوں نا, بس توڑو اور پھینکو. بوم. اب پورا گچھا اٹھاؤ اور ایک کے بعد ایک پھینکو. نہیں میں نہیں پھینکوں گا. یہ تب تک نہیں رکیں گے جب تک تم انہیں کھلاؤ گے نہیں. کھلانا ہے؟ نہیں کھلاؤ انہیں, انہیں بھوک لگے. اب ان کو کھلائے گا. یہ ہوئی نا بات, چلو بیر کھلا. تم ریڈی ریڈی ہے؟ اے اچھے. یہ والا بہت اسپیشل ہے, اور بھی اسپیشل بناتے ہیں. یہ تو بہت مزیدار ہے. آپ کو مزہ آ رہا ہے؟ یہ تو ٹیلنٹ ہے.